अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या अबल फज़लिल अब्बास, अस्सलामु अलैकुम या शुहदा अल करबला। आज शहादत इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम की निस्बत से मौला की मुख्तसर ज़ियारत पढ़ते हैं। अस्सलामु अलैका या अबा जाफ़र मोहम्मद अब्न अली अल बर्रुत तकी अल इमामुल वफ़ी, अस्सलामु अलैका व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फुतरुस प्रोग्राम रोज़ाना आप लोगों के लिए इराकी टाइम 9 से 9:45 रात के वक्त में, और पाकिस्तानी टाइम 11 से 11:45 और इंडियन टाइम के मुताबिक रात 11:30 से 12:15 के दौरान मौला के हरम मुतहर से आपको मुत्तसिल करता है। आए मौला से सलाम और अर्ज़ अदब पेश करें। अस्सलामु अलैकुम। करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला को सलाम पेश कीजिए। आज दुआ करने में कल मेरा तैसे दुआ करने में अच्छे हो जाए। इलाही आमीन। मौला आपको सेहत दें, तंदुरुस्ती दें और सदा सलामत रहें। मेरे को कब्र बुलाना है ये माहौल पे। मौला आपकी परेशानियां मुश्किलात हल फरमाए और अहले बैत अलैहिस्सलाम का सदका किसी की मोहताज ना हो। और मैं कब्र हुई मैं हुई 10 दफा हुए कब्र में और मैं शाम बीबी घर ही अभी दोगो बीबी के शाम रहते हैं। मौला आपकी मासूम ज़बान को अपनी जनाब में मकबूल फरमाए। मौला आपकी ऊपर रहमत बरकत नादिल फरमाए। सदा आबाद रहें और हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मरबूत रहें, सलामत रहें, आबाद रहें। अहले बैत अलैहिस्सलाम हमारे लिए अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बहुत बड़ी नेमत है, लिहाजा अस्सलामु अलैकुम। करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला की बारगाह में सलाम और अर्ज़ अकीदत पेश कीजिए। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला असहाबिल हुसैन। ए मेरे मौला, मेरे आका, मेरे सैयद व सरदार, मेरी मुश्किल कुशाई करे मौला हुसैन, मेरी मुश्किल कुशाई करे। भाई आपसे मुझे छोटा सा काम है, इसके बाद अगर आप अब मुझसे 2 मिनट बात कर लेंगे तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी प्रोग्राम के बाद। मौला आपको सलामत रखें, सदा आबाद रहें। मौला आपकी मुश्किलात हल फरमाएं, इंशाअल्लाह सदा सलामत रहें। अहले बैत अलैहिस्सलाम के साए में खुदावंद मुताला आपकी तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए, सदा आबाद रहें। तवस्सुल की घड़ियाँ अहले बैत अलैहिस्सलाम के शहर में मौला से मरबूत करने का सबब। अस्सलामु अलैकुम। अहले बैत अलैहिस्सलाम खुदावंद मुताल की बुजुर्ग हस्तियाँ। अस्सलामु अलैकुम। हेलो, वालेकुम अस्सलाम। करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला की बारगाह में सलाम और अर्ज़ अकीदत पेश कीजिए। सलाम अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन, सलाम अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन, अलैकुम या अबा हुसैन, सलाम अलैकुम या सय्यदुल शुहदा। मौला सलाम अलैकुम या सय्यदुल शुहदा, सलाम अलैका या इब्न रसूलुल्लाह, सलाम अलैका या इब्न अमीरुल मुमिनीन, सलाम अलैका या इब्न फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, सलाम अलैका या गरीब अहल नवा
سلام قبول کر مولا بارگاہ رسالت میں مجھے سلام قبول کر مجھے مولا. السلام علیکم یا حسین. سدا سلامت رہیں. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، ہمیشہ آباد رہیں اور اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کربلا مولا میں آپ کی آواز موجود ہے. مولا کی بارگاہ میں سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے. السلام علی الحسین و علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے آقا میرے مولا ہمیں جلد سے جلد اپنے روضے کی زیارت نصیب کرائیے. ہمیں صحت دیے، شفا دیا، عزت دیے، سوائے اپنے غم کے اور کسی غم میں نہ رلائیے گا. اپنے روضے کی زیارت نصیب کرائیے. صلی اللہ محمد وعلی. سدا سلامت رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. سدا آباد رہیں، اہل بیت علیہ السلام کے سائے میں رہیں. دوستان، محبت کے ساتھ مولا کے ذکر کے لیے، مولا سے توسل کے لیے شرکت فرماتے ہیں اور اپنے خلوص کا اظہار جذبات کے ساتھ فرماتے ہیں. جذبہ اس وقت بنتے ہیں جب عقیدت سے ہو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی قبلہ. کربلا مولا میں آپ کی آواز موجود ہے. مولا کی بارگاہ میں سلام اور امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی تعریف پیش کیجیے. سجدہ سلام، میرا سجدہ سلام. میرے لیے آگا دعا کیا کریں، ہر وقت ہمارے لیے دعا کیا کریں. ہم بہت بڑی مشکلات میں ہیں. ضرور آپ کے لیے دعائیں. خداوند متعال آپ پر رحمت برکتیں نازل فرمائے. سدا آباد رہیں اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام کے سائے میں رہیں. سدا سلامت رہیں. اہل بیت علیہ السلام کے صدقہ سدا سلامت رہیں. حاجات کا محور، حاجات کا مرکز، باب الحوائج. باب الحوائج مولا عباس علمدار علیہ السلام. تسکین قلب کے لیے انسان اہل بیت علیہ السلام سے رجوع کرتا ہے. آج کا دن حزن و ملال کا دن، اہل بیت علیہ السلام کی بارگاہ میں تعزیت و تسلیت پیش کرنے کا دن. اہل بیت علیہ السلام پر فدا ہونے کا دن، اہل بیت علیہ السلام سے متوسل ہونے کا دن. سکون اور اطمینان قلب کا دن اس وقت ہوتا ہے جب اہل بیت علیہ السلام سے انسان مرتبط ہو جائے. یوم الوعد. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے. مولا کو سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ. السلام علیکم یا ابا عبد الحسین. السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. السلام علیکم یا ابن امیر المومنین سید الواسطین. السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا سید النساء العالمین.
अस्सलाम वालेकुम या अबुल फजल अब्बास अलैहिस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम या साहिब अल-असर वल ज़मान, अल-अमान अल-अमान अल-अमान, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, वस्सलाम अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलाद हुसैन व अला साबिल हुसैन अलैहिस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। है मेरे मौला, है मेरे आका हुसैन, मौला हम आपकी बारगाह में अपना सलाम पेश करते हैं। मौला हमारा सलाम कबूल कीजिए और मौला हमारी तमाम दुआओं को अपने दरबार में कबूल कीजिए और मौला हमें जल्द से जल्द करबला आने की तौफीक दें ताकि हम तेरे रोज़े पे आके तेरी ज़ियारत करें और तुझसे दुआओं अपनी दुआओं की कबूलियत के लिए फरियाद कर सकें। अल्लाहुम्मा अजल वली कर फरज, अल्लाहुम्मा अजल वली कर फरज, मौला इमाम ज़माना का ज़हूर जल्द से जल्द हो जाए। भाई हमारे लिए कुछ भी दुआ किया करें कि मौला हमें साहिब औलाद कर दे और हमारे मौला रिज़्क़ में बरकत पैदा कर दे। अहले बैत अलैहिस्सलाम का सदका खुदावंद मुताल आपको औलाद अता फरमाए और अहले बैत अलैहिस्सलाम की खादिम औलाद नसीब हो आपको और हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतवस्सिल रहें। अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह में मौला से रब्त पैदा करना ज़हरा के गुलिस्तां को फिर जुल्म ने घेरा है, टुकड़े जिगर तकी का ये गवाही दे रहा है। जोधा की नस्ल वाली एक और थी मलऊना, जिसने खुद अपने हाथों घर अपना उजाड़ा है। कोई ये नहीं बतलाता क्या जुर्म था सैयद का। अस्सलामु अलैकुम। सलामुन अलैकुम। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है। मौला की बारगाह में सलाम और अर्ज़ अक़ीदत पेश कीजिए। यौम शहादत इमाम तकी अलैहिस्सलाम का पुरसा भी पेश कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम अली इब्न अल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम औलादुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम असहाबुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम फातिमा ज़हरा सय्यद निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम बारे इमाम 14 मासूमीन, अस्सलामु अलैकुम बाउल फजलुल अब्बास इब्न अमीर अल मोमिनीन, अस्सलामु अलैकुम बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम बाउल हवाइज इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम। परवरदिगार आलम आले मोहम्मद के सदक़े से आज उनकी पुरसादारी है। परवरदिगार इस पुरसेदारी को आले मोहम्मद के सदक़े से इमाम ज़माना इस पुरसेदारी को कबूल करना अपनी बारगाह में। मौला हुसैन इस पुरसेदारी को अपनी बारगाह में कबूल अता फरमाना। परवरदिगार आलम जहाँ जहाँ मोमिन मोमिनात परेशान हो, अल्लाह उनकी परेशानियों को दूर फरमा। परवरदिगार आलम आले मोहम्मद के सदक़े से उसके तुफ़ैल में हमारी भी मुश्किलों को हल फरमा। खुदावंद आले मोहम्मद के सदक़े से अपनी अमान में रख। हमारे बहन भाइयों को सबको मोमिनात को अपनी अपनी अमान में रख। या अल्लाह जहाँ जहाँ लोग मौला के ज़ियारत के मुश्ताक हैं, अल्लाह उन्हें ज़ियारत नसीब हो आले मोहम्मद के सदक़े से। इसके तो में खुदावंद आले मोहम्मद के सदक़े से हमें भी ज़ियारत से मुशर्रफ अता फरमा। बहन में खसूसन परवरदिगार आले मोहम्मद के सदक़े से या अल्लाह जो हमारे काम में रुकावटें हैं अल्लाह उनको दूर फरमा, उनमें हल अता फरमा। परवरदिगार नागानी फासे नागानी बीमारी से महफूज फरमा। परवरदिगार आलम आले मोहम्मद के सदक़े से कायम आले मोहम्मद के ज़हूर में ताजील अता फरमा। इमाम की ज़ियारत का शरफ अता फरमा। परवरदिगार आलम इमाम के लश्कर में अता फरमा। इमाम ज़माना वक्त की ज़रूरत है आपकी। परवरदिगार आले मोहम्मद के सदक़े से जल्द आ जाइए और हमें भी नेक हिदायत फरमाया। हम आपके अनवार में अता फरमाए, हम के लश्कर में अता फरमाए। परवरदिगार हमें मौला हुसैन के खून का बदला लेने के तौफीक अता फरमाए आले मोहम्मद के सदक़े से। परवरदिगार आलम जो आपकी टीम काम कर रही है उसमें भी तरक्की अता फरमाए। इस प्रोग्राम को वसी अता फरमा आले मोहम्मद के सदक़े से। और मौला इमाम ज़माना इस पुरसे को कबूल करना। मौला इमाम तकी अलैहिस्सलाम की शहादत है परवरदिगार आले मोहम्मद के सदक़े से। खुदाया बाबुल हवाइज, आप बाबुल हवाइज हैं,
مولا سلامت، مولا عالم آپ کے دشمنوں پہ لعنت کے حال بے شمار، پروردگار عالم محمد کے خطے سے ناکانی فاصل میں قدرت مولا اس پرسے کو قبول کرنا، امام زمانہ اس پرسے کو قبول کرنا، بی فاطمہ زہرا سلام اللہ اس پرسے کو قبول کرنا، قبلہ ہمارے لیے دعا کرنا، مولا صدا سلامت رہیں، مولا آپ کی مشکلات حل فرمائیں، سدا آباد رہیں، اہل بیت علیہ السلام کے سائے تلے رہیں، خدا بند مطالعہ پر رحمت برکت نازل فرمائے۔ توسل کرنے والے دوستان، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کربلا معلیٰ میں آپ کی آواز موجود ہے، مولا کی بارگاہ میں سلام عرض عقیدت پیش کیجیے اور امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے پوتے امام محمد تقی علیہ السلام کی شہادت کا پرسہ پیش کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ السلام علیکم یا مولا یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولا آپ پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو مولا، آپ کے بیٹے کا پرسہ، آپ کے پوتے کا پرسہ مولا حسین قبول کیجیے اپنی بارگاہ عزی میں۔ امام تقی علیہ السلام کی شہادت پہ مولا غمزدہ دل ہے مولا، عشق بار آنکھیں ہیں مولا، سلام قبول کیجیے مولا، پرسہ قبول کیجیے۔ یا امام تقی جواد آپ پہ بھی لاکھوں کروڑوں درود سلام ہو مولا، آپ کی بے کسی پہ، آپ کی مظلومیت پہ سلام مولا۔ مولا جس نے آپ پہ زہر دیا، آپ کو زہر دے کے مارا مولا، اس پہ لعنت ہو خدا کی مولا، آپ کی قاتلوں کو لعنت کرتی رہوں گی مولا، جس نے آپ کو اس ملعون پہ لعنت کرتی رہوں گی، تک قیامت تک لعنت کرتی رہوں گی مولا۔ حسین علیہ السلام اپنے بیٹے امام تقی کا پرسہ لے لیجیے۔ آج ہم یتیم ہو گئے، آج ہمارا امام ہماری دنیا سے چلا گیا مولا، اس پرسوزناک منظر کو دیکھ کر یاد کرتی ہوں، جب بھی پڑھتی ہوں وہ منظر، جب مولا آپ کو زہر دیا گیا مولا کیا حالت ہوئی ہوگی۔ میرے مولا کم سن تھے، اتنی عمر نہیں تھی میرے امام کی، اور میرے امام کی شہادت ہو گئی مولا۔ آپ کے وجود مبارک کو سلام مولا، آپ کے اندر اتنی کرامات تھی مولا، ہمیں بھی کرامات دے دیجئے، ہمارے علم اور عمل معرفت میں اضافہ دے دیجئے، روزگار میں برکت دے دیجئے۔ میرے بھائی خدا تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام کے سائے تلے رہیں، اور خدا متعال آپ کے اوپر رحمت برکت نازل فرمائے، سدا سلامت رہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے، مولا کو سلام کیجیے اور امام محمد تقی علیہ السلام کی شہادت کا پرسہ دیجیے۔ بسم اللہ۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوصیر، السلام علیکم یا ابن فاطمہ زہرا سید النساء العالمین، السلام علیکم یا ابو الفضل عباس یا ابن امیر المومنین، السلام علیکم صاحب العصر والزمان، الامان الامان الامان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حضرت امام حسین علیہ السلام کو، امام زمانہ کو، مولا عباس کو، حضرت امام علی رضا علیہ السلام کو، حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو، بی بی معصومہ خم سلام اللہ علیہ کو، حضرت امام تقی علیہ السلام کی شہادت کا پرسہ پیش کرتی ہوں۔ مولا اپنی بارگاہ میں میرے اس پرسے کو قبول فرمائیے۔ یا اللہ تجھے واسطہ دیتی ہوں حضرت امام تقی علیہ السلام کا، حضرت امام حسین علیہ السلام کا، مولا عباس کا واسطہ دیتی ہوں۔ پاک ہستیوں میں صدقے میں باب الحوائج کے صدقے میری تمام پریشانیوں کو دور فرما، میری تمام حاجات کو قبول فرما، اور جتنے مومن مومنات اس وقت یہ دیکھ رہے ہیں مولا سب کی حاجات کو قبول فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ مولا حسین کے صدقے میں، مولا عباس
حفاظت کرے، مجھے صاحب اولاد کر دے، میری جھولی کو بھر دے اللہ، تیرے رحمت کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں، یا اللہ مجھے اولاد کی دولت عطا کر دے، یا اللہ کوئی معجزہ دکھا دے، میں سال 40 میں مشی کرنے کے لیے کربلا آ جاؤں، مولا کوئی معجزہ دکھا دے، یا غازی عباس میرا نام لکھ دے، مجھے اذن زیارت کر دے مولا، میں اس سال آنا چاہتی ہوں مشی کرنے کے لیے، یا غازی عباس میرا نام بھی لکھ دے مولا، آپ تمام زائرین کا نام لکھ رہے ہیں مولا، میرا نام لکھ دیں بس مولا، میں آپ جانتے ہیں دلوں کا حال میں میرا کتنا دل بے چین ہے آپ کے پاس آنے کے لیے، یا غازی عباس مشی کرنے کے لیے مجھے کربلا بلا لیجیے مولا، کوئی معجزہ دکھا دے، کوئی وسیلہ کوئی ذریعہ بنا دے ایسا کہ میں کربلا پہنچ جاؤں مشی کرنے کے لیے، بس غازی عباس آپ میرا نام لکھ دیجیے مولا حسین، مولا عباس کو کہہ دیجیے کہ وہ میرا نام لکھ دیں، یہ میرا لاکھوں کروڑوں درود و سلام محمد والے محمد پہ، میرا لاکھوں کروڑوں درود و سلام اللہم صلی علی محمد والے محمد۔ سدا سلامت رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں، خداوند مطالعہ آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام کے سائے تلے رہیں۔ توسل یقیناً مولا سے ہی کیا جاتا ہے کیونکہ وہ دیتے ہیں، اللہ نے ان کو اپنا وسیلہ بنایا ہے لوگوں کے لیے تاکہ لوگ ارتباط پیدا کر سکیں۔ اللہ جل شانہ نے اہل بیت علیہ السلام کو عزت رتبہ عطا فرمایا، توسل کے لیے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا وابتغوا الیہ الوسیلہ، اے ایمان والو اللہ کے لیے، اللہ کی طرف، اللہ کی جانب اللہ سے وسیلہ طلب کرو، تلاش کرو، تلاش کرنا ہے وسیلہ، اور ایسا وسیلہ جو ہمیں نجات دلا دے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کربلائی محلہ میں آپ کی آواز موجود ہے، مولا کو سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے، امام محمد تقی علیہ السلام کی شہادت کا پرسہ بھی دیجیے، بسم اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا نور اللہ، السلام علیکم یا امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام، السلام علیکم یا حضرت بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ، السلام علیکم یا حضرت امام حسن علیہ السلام، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا سید الشہداء، السلام علیکم یا حضرت امام حسین علیہ السلام، السلام علیکم یا حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام، السلام علیکم یا بی بی زینب سلام اللہ علیہ، السلام علیکم یا شہداء کربلا، السلام علیکم یا حضرت امام محمد تقی علیہ السلام، السلام علیکم یا حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، اور میں ان کا پرسہ پیش کرنا چاہتی ہوں اور یہ کچھ نذرانہ عقیدت پڑھنا چاہوں گی۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بیابان اور ہوتا ہے، نشیمن اور ہوتا ہے، تقی سا پھول جس میں ہے وہ گلشن اور ہوتا ہے، امام وقت ہوتے ہیں یہاں 9 سال کے بچے، ابو طالب کی اولادوں کا بچپن اور ہوتا ہے، سبحان اللہ، آسمان روشن ہے، جواد مولا رضا کا مکان روشن ہے، یہ چاند 10 رجب کا پیام لایا ہے، تقی کے نور سے سارا جہان روشن ہے۔ اور یہ دعا کرتی کہ اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ میں جو انہوں نے دین محمد کی خاطر سختیاں جھیلی، شہادت پائی، ہمیں ہماری نسلوں کو اور ان کے راستے پر اور ان کی تعلیمات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کا سچا عشق عطا فرمائے، محبت عطا فرمائے، آمین۔ جزاک اللہ خیر۔ سدا سلامت رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں اور اہل بیت علیہ السلام کے سائے تلے رہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کربلائی محلہ میں آپ کی آواز موجود ہے، مولا کو سلام، عرض عقیدت اور مولا محمد تقی علیہ السلام کی شہادت کا پرسہ پیش کیجیے۔ بہت شکریہ، صد شکر مالک تیرا۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوصیین، السلام علیکم یا ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، السلام علیکم یا بقیت اللہ فی الارض، السلام علیکم یا ابو الغاث۔ پروردگار تجھے واسطہ محمد والے محمد کا، تجھے واسطہ امام محمد تقی علیہ السلام کا، پروردگار ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں تاجیل فرما اور بر ام الفضل لعنت تا قیامت بے شمار۔
پروردگار تو جواز آزادی کے زخمی پہلو کا ہم تمام مومنین و مومنات کی تمام دلی حاجات کو قبول و منظور فرما کے احسان عظیم فرما اور ہمیں جلد از جلد مقامات مقدسہ کی زیارت نصیب فرما. بھائی التماس دعا نائب الزیارت رہیے گا مولا کی بارگاہ میں. ضرور حتماً آپ سب کی طرف سے ہم نائب الزیارہ ہیں. سدا سلامت رہیں. آپ کے لیے ڈھیر ساری دعائیں ہیں. خداوند متعال ہمیشہ آپ پر سایہ محبت اہل بیت علیہ السلام جاری و ساری رکھے اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں. سدا آباد رہیں. سدا اہل بیت علیہ السلام کے سائے تلے رہیں. خداوند متعال نے اہل بیت علیہ السلام کو رتبہ عزت مقام عطا کیا کیونکہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ اہل بیت علیہ السلام رحم دل ہیں, رحیم ہیں, کریم ہیں, شریف ہیں. ان کے در پہ آنے کے بعد انسان دوسروں سے مستغنی ہو جاتا ہے کیونکہ اس در پہ جو ملتا ہے کہیں اور سے نہیں مل سکتا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم یا علی مدد. وعلیکم السلام مولا علی علیہ السلام مدد. کربلائے مولا میں آپ کی آواز موجود ہے. مولا کو سلام اور جناب امام محمد تقی علیہ السلام کی شہادت کا پرسہ پیش کیجیے. بسم اللہ. مولا کی کارموں پہ لعنت ہے بے شمار. مولا تک مولا سلامت رکھے مولا کے چاہنے والوں کو, اور آپ اتنے بڑے کاوش یہ کام کر رہے ہیں, آپ کو سلامت رکھے پروردگار. ہماری آواز کربلا تک پہنچتی ہے. السلام علیکم یا ابا عبداللہ. السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. السلام علیکم یا فاطمۃ الزہرا سید النساء العالمین. السلام علیکم یا امیر المومنین. السلام علیکم یا غازی عباس علمدار. السلام علیکم سقائے سکینہ. السلام علیکم یا امام زمانہ یا غریب الغرباء یا بی بی معصومہ. ہمارے دل کی آوازیں سنیں, ہمارے بچوں کے لیے بہترین سبب کریں اور بہترین کریں. جو بے اولاد ہیں ان کی گودیں بھرے پروردگار, وہ آپ کے در پہ آئیں اور میری ماں مسرت بانو کو زندگی صحت دیں اور فاطمہ کو بہترین گویائی دیں. وہ بولنے لگے, وہ ہر سال کربلا آتی ہے, مولا اسے بولنے کی طاقت دیں. وہ نوحے پڑھتی ہے بی بی کے, بہت دعائیں ہیں اس کے لیے. اور شعیب کو بیٹا دے, علی زہرا کو بیٹا دے پروردگار, غازی کا علم اٹھانے والا دے. بہت شکریہ بھائی, جیتے رہیے, آپ سلامت رہیے. ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے ربط رکھیں. خداوند متعال انسان کے اوپر رحمت نازل کرتا ہے جب وہ توسل کرتا ہے اس کی جانب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کی آواز فطرس پروگرام میں موجود ہے. مولا کی بارگاہ میں آپ کی آواز پہنچ رہی ہے. سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے اور امام محمد تقی علیہ السلام کی شہادت کا پرسہ پیش کیجیے. بلند آواز سے درود پڑھیے. السلام علیکم. سلام سر, کیسے ہیں آپ کی کیسی ہے؟ کرم مولا کا احسان. مولا کی بارگاہ میں آپ کی آواز پہنچ رہی ہے. مولا کو سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے. امام حسین علیہ السلام کی روزے پہ. جی بالکل. کربلا مولا میں آپ کی آواز گونج رہی ہے. مولا کی بارگاہ میں سلام پیش کیجیے. صلاۃ و سلام علیہ حسنین کریمن کے, صلاۃ و سلام علیہ خاتم نبی کے نواسے امام حسین علیہ السلام. صلاۃ و سلام علیہ کربلا کے شہیدوں کے سردار امام حسین علیہ السلام.
صلاۃ و السلام علیک ابا عبداللہ امام حسین علیہ السلام، صلاۃ و السلام علیک جنت کے شہزادوں، جنت کے نوجوانوں کے سردار امام حسین علیہ السلام، صلاۃ و السلام علیک کربلا کے شہیدوں کے سردار امام حسین علیہ السلام، صلاۃ و السلام علیک دین کی سربلندی، اسلام کی سربلندی کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنے والا ہمارے محبوب مولا امام حسین علیہ السلام، سلام ہو آپ پر، سلام ہو آپ کے آل محمد پر، سلام ہو آپ کے نواسوں پر، سلام ہو آپ کی پوری فیملی پر۔ سدا سلامت رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں، خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جائید مدد السلام۔ مولا علی علیہ السلام مدد۔ کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے، مولا کو سلام پیش کیجیے، بسم اللہ۔ باب الفائز علیہ السلام۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ حسین علیہ السلام۔ مولا میرے کانوں کو سماعت عطا فرمائے، مولا مجھے شہرت رکھے عطا فرمائے، مولا میرے ہر بے پریشانیاں بیماریاں دور فرمائے، آمین۔ السلام۔ سدا سلامت رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں اور خداوند متعال آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ توسل کی گھڑیاں مولا کی بارگاہ میں ہمیشہ پیش ہوتی رہیں گی۔ اور مولا سے ہمیشہ ربط جاری رہے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام جناب علی۔ کربلا مولا میں آپ کی آواز موجود ہے، مولا کی بارگاہ میں سلام پیش کیجیے اور امام محمد تقی علیہ السلام کی شہادت کا پرسہ پیش کیجیے۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا غریب الغربا، السلام علیکم یا معین الصفائے والفقراء، السلام علیکم، السلام علیکم یا رسول ایھا المقبول السلام علیکم یا مولد الشیخ الزوار، السلام علیکم سلطان عرب والعجم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سدا سلامت رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں، خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائیں اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے وابستہ رہیں۔ توسلات کی گھڑیاں مولا کے شہر میں، مولا کی بارگاہ میں، مولا سے ربط، مولا کے شہر میں، ایک یاد مولا کی دور رہ کر بھی، ایک تمنا مولا کے دیدار کی، ایک شوق مولا کی طلب کا، ایک جستجو مولا سے ملنے کی، کب ان کا دیدار ہو، یہ مومن کی چاہت ہے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔
अस्सलामु अलैकुम। हेलो, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला को सलाम और अर्ज़ अकीदत पेश कीजिए। अस्सलाम वालेकुम या मौला या समान। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौला मुझे भी अपने दर पे बुलाइए। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबलाई मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला की बारगाह में सलाम पेश कीजिए और इमाम तकी अलैहिस्सलाम की शहादत का पुरसा पेश कीजिए। हम अब ताज़ियत पेश करते हैं हमारे वक्त के इमाम को, इमाम तकी अलैहिस्सलाम की शहादत का पुरसा। और अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन, अस्सलामु अलैका इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैका इब्न अमीरुल मोमिनीन व सय्यदुल वसीन, अस्सलामु अलैका सारल्लाह व इब्न सारे वल वित्रल मौतूर, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन, अस्सलामु अलैका ब्रदर आई कांट। सदा सलामत रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मरबूत रहें और अहले बैत अलैहिस्सलाम के साए तले रहें। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है। लब्बैक या हुसैन। सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह, सलाम अलैका या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कबाब फातिमा, पाकिस्तान, कराची। सदा सलामत रहे। इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम की शहादत पे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को पुरसा पेश करती। सलाम हो आप पर अल्लाह के वली, सलाम हो आप पर अल्लाह की हुज्जत, सलाम हो आप पर अल्लाह के नूर जमीन के अंधेरों में, सलाम हो आप पर फजल रसूल अल्लाह, सलाम हो आप पर आपके पदर बुजुर्गवार पर, सलाम हो आप पर आपके बेटों पर, सलाम हो आपके दोस्तों पर। मैं गवाही देती हूँ, ये देता हूँ, आपने यकीनन नमाज कायम की, ज़कात अदा की, नेक कामों का हुक्म दिया और बुराइयों से रोका, कुरान मजीद की इस तरह तिलावत की जैसा हक़ तिलावत है, और अल्लाह के लिए जहाद किया जैसे हक़ जहाद होना चाहिए। आपने सब्र किया हर तरह के मसाइब पर, आपने वफात पाई। मैं आया हूँ आपके पास बहैसियत ज़ाहिर आपके हक़ को पहचान। माशाअल्लाह, खुदावंद मुताला आपकी तौफीकात खैर में इज़ाफ़ा फरमाए। सदा आबाद रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मरबूत रहें और अहले बैत अलैहिस्सलाम के साए तले रहें और अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह में जल्द आना नसीब हो। अस्सलामु अलैकुम। भाई मुझे हमारी तरफ से मौला को सलाम भेजिए, दुआ बच्ची को बेटा अता हो। इलाही आमीन। खुदावंद मुताला आपकी तौफीकात खैर में इज़ाफ़ा फरमाए और आपकी तरफ से हम मौला की बारगाह में नाइब ज़ियारत हैं, मौला की बारगाह में सलाम पहुंचाएंगे और ज़रूर आपके लिए दुआ गो है। खुदावंद मुताला आपकी बेटी को औलाद अता फरमाए, आपकी जो मुश्किलात हैं हल फरमाए, सदा आबाद रहें, जल्द करबला आना नसीब हो, आपकी नेक तमन्नाएं अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह में मकबूल हों, सदा आबाद रहें। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? करम मौला का एहसान। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला को सलाम पेश कीजिए। अस्सलाम अलैका या मौला हज़रत अबुल फज़ल अब्बास बाबुल हवाई जतरकनी, इमाम हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मैं सलाम पेश करती हूँ। सदा सलामत हमारे सलाम कबूल करें।
हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहें। खुदावंद मुताला आपकी तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला को सलाम और अर्ज़ अकीदत पेश कीजिए। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल्लाह हुसैन, अस्सलाम वालेकुम इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम इब्न अमीरुल मोमिनीन व सय्यदुल वसीन, अस्सलाम वालेकुम सारल्लाह व इब्न सारिया वल बितर अल मौतूर, अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अबुल फज़ल अब्बास या मौलाया सय्यदी इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न उम्मुल बनीन अस्सकाए सकीना व लंबरदार हुसैनी, सलामुल्लाहि अलैकुम जमीअन व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम गरीबुल गुरबा, अस्सलामु अलैकुम मुइना ज़फ़ा वल फ़क़रा, अस्सलामु अलैकुम शम्स शमूस, अस्सलामु अलैकुम अनीस नफूस, अस्सलामु अलैकुम मदफून बर्ज़ तूस, अस्सलामु अलैकुम अबुल हसन अली बिन मूसा रज़ा राज़िबुल क़द्र वल क़दा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम साहिबुल अस्र वज़ ज़मान, अल अमान अल अमान अल अमान, अस्सलामु अलैकुम शरीकुल कुरान, अस्सलामु अलैकुम मज़हर अल ईमान, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जल फरजहुम। सदा सलामत रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मरबूत रहें। ये आपका अपना प्रोग्राम है और दोस्तान को भी राग़िब कीजिए। तो इस प्रोग्राम में कॉल के ज़रिए, व्हाट्सएप वॉइस कॉल के ज़रिए शिरकत फरमा सकते हैं। मौला से रोज़ाना इराकी टाइम के मुताबिक रात 9 से 9:45, पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक रात 11 से 11:45, इंडियन टाइम के मुताबिक रात 11:30 से 12:15 के दौरान 45 मिनट दौरानिए के दरमियान मौला से कांटेक्ट करके सलाम और दुआ कर सकते हैं और दुआएं ज़ियारतें और मौला से दुआएं मांग सकते हैं। सदा सलामत रहें, हमेशा आबाद रहें, अहले बैत अलैहिस्सलाम के साए में रहें। मौला की शहादत मौला से तवस्सुल, यादगार लम्हात। अस्सलामु अलैकुम। करबला मौला में आपकी आवाज़ मौजूद है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में सलाम पेश कीजिए। अस्सलामु अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या अमीरुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैकुम या फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदुन निसाइल, अस्सलामु अलैकुम या सारल्लाह व अपने सार। मेरी तरफ से मौला की खिदमत अक़दस में बहुत सलाम और दुआओं की दरख्वास्त फरमाइए। सदा सलामत रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मरबूत रहें। आपको पीछे रख के आपने याद रखा, बहुत शुक्रिया। इलाही सदा सलामत रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मरबूत रहें। खुदावंद मुताल आपकी जो मुश्किलात हैं हल फरमाए। वक्त मौला से तवस्सुल का है, रात का वक्त है। रात के वक्त में दुआ मांगनी चाहिए अपने लिए, अपने अहल व अयाल के लिए। दिन भर के सारे अमाल का मुहासबा रात करके सोना चाहिए ताकि हम मौला से अपनी दिली कैफियतें बयान करके सोएं। प्रोग्राम का आखिरी टाइम है और आखिरी वक्त के अंदर हम यही अर्ज करेंगे, इस प्रोग्राम को याद कर रखिए। हर रोज़ इराकी टाइम के मुताबिक रात 9 से 9:45, पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक रात 11 से 11:45, इंडियन टाइम के मुताबिक रात 11:30 से 12:15 के दौरान व्हाट्सएप वॉइस कॉल के ज़रिए से रब्ता कीजिए। स्क्रीन के ऊपर नंबर लिखा हुआ आ रहा है, आप रब्ता कर सकते हैं। जिन दोस्तान ने इर्तिबात पैदा किया उन सबका शुक्रिया। आए मिलकर मौला के ज़हूर की दुआ करें। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फरज।